बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक में तकरीबन हर शख्स की कोशिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद पढ़ ले। तो इस तरह काफ़ी मरतबा कुरान पाक पढ़ लेते हैं। यहाँ सवाल ये है कि पढ़ा गया कुरान मजीद कैसे फौत होने वाले अजीज़ रिश्तेदारों को बख्शा जाए। रमज़ानुल मुबारक के महीने में पढ़ा जाने वाला कुरान कितने लोगों को बख्श सकते हैं? ईसाल सवाब का दुरुस्त तरीका क्या है? अगर वालिदैन का इंतकाल हो चुका है और ईसाल सवाब करने का तरीका मालूम ना हो, तो इस हवाले से सवाब करने का दुरुस्त तरीका क्या होगा? अगर नवाफिल नमाज की नीयत तो अल्लाह के वास्ते करके पढ़ें, लेकिन इसके बाद क्या इन नवाफिल का सवाब अपने मरहूम वालिदैन की रूह को पहुँचाया जा सकता है या नहीं? ये ईसाल सवाब के हवाले से इंतहाई अहम सवालात हैं। सबसे पहला सवाल तो ये है कि रमज़ानुल मुबारक में पढ़ा जाने वाला कुरान पाक कितने लोगों को बख्श सकते हैं? रमज़ानुल मुबारक में जो कुरान पाक ख़त्म किया जाता है या कुरान पाक की जितनी बार भी तिलावत की जाती है या रमज़ान के अलावा भी और रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में भी कितना कुरान पाक आपने पढ़ा है, आप चाहें तो पूरी उम्मत मुस्लिमा को इसका सवाब पहुंचा सकते हैं। इसमें कोई हर्ज और कोई मसला नहीं है। इस हवाले से बाज़ लोगों का ये ख्याल होता है कि शायद हम इस इसाले सवाब को सिर्फ चंद मखसूस लोगों तक ही पहुंचा सकते हैं, यानी कि ये मैंने अपने दादा के लिए या नाना के लिए पढ़ा है या अपने वालिद वालिदा के लिए पढ़ा है, वगैरह वगैरह। याद रखें कि ये अकीदा बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, बल्कि कुरान पाक पढ़ने से पहले या पढ़ने के बाद इस तरह से नियत करें कि मैं इस कुरान पाक को पढ़ने का सवाब सबसे पहले अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तोहफतन नजरानतन मोहब्बत से और अकीदत से पेश करता हूँ, और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम उम्मत के अफराद जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उनकी रूहों को पेश करता हूँ। यह करती हूँ, ए अल्लाह पाक कबूल व मंजूर फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। बिल्कुल इसी तरह से अगर आप अपने किसी अजीज रिश्तेदार को इसका सवाब पेश करना चाहते हैं, यानी कि जितने भी लोगों को बख्शना चाहते हैं बख्श सकते हैं। जान लीजिए कि इसमें कोई सदाकत नहीं है कि आप सिर्फ अपने मखसूस लोगों को ही इसका सवाब इसाल कर सकते हैं, जबकि दूसरों को नहीं कर सकते। उलमाए कराम ये फरमाते हैं कि आप इतने ज़्यादा लोगों को भी इसाले सवाब करेंगे, पूरी उम्मीद और यकीन है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन सब को बराबर बराबर सवाब रहमत फरमा देंगे, जबकि उसके साथ ही साथ आपको भी सवाब ज़रूर मिलेगा। और ऐसा हरगिज़ नहीं है कि अगर आपने दूसरों को सवाब बख्श दिया तो आपको इसका सवाब नहीं मिलेगा या आपके सवाब में कोई कमी आ जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि आपको भी पूरा पूरा सवाब मिलेगा। और पूरी उम्मत के वो अफराद जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने शायान शान उनको भी बराबर सवाब अता फरमाएगा। लिहाजा रमज़ानुल मुबारक में दो या फिर रमज़ान के अलावा दूसरे दिनों में पढ़ा हुआ कुरान हो तो उसका सवाब आप पूरी उम्मत के तमाम मुसलमानों को बख्श सकते हैं, और इसमें कोई हर्ज नहीं है। आइए अब दूसरे सवाल की जानिब चलते हैं कि इसाले सवाब करने का आसान सा तरीका क्या है। इस हवाले से पहले ये समझ लीजिए कि इसाल का मतलब है पहचानना और सवाब का मतलब है अजर, यानी कि आपने जो भी नेकी का अमल किया है, सदका व खैरात दिया है या कुरान पाक पढ़ा है, जिक्र व अज़कार किए हैं, हज किया है या फिर नफिल नमाज पढ़ी है, तो इसका सवाब आपको तो मिल गया।
اب وہی ثواب آپ اپنے مرحومین کو بھی ایصال کر سکتے ہیں، یعنی انہیں بھیج سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ نے اللہ کی راہ میں کچھ پیسے صدقہ کیے ہیں، ان کا ثواب آپ کو مل گیا، یا پھر آپ نے گھر میں بیٹھے بیٹھے قرآن پاک کی تلاوت کی ہے، ذکر و اذکار کیے ہیں، درود شریف پڑھا ہے، کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہے، کسی غریب کو کپڑے لے کر دیے ہیں، یا پھر کہیں پانی کی موٹر اور ٹینکی لگوا دی، یا کسی کے لیے راستہ بنوا دیا، یا کسی غریب کو کپڑے لے کر دے دیے، مسجد کی تعمیر کے لیے پیسے جمع کروائے، یا پھر کوئی بھی نیکی کا کام آپ نے کیا ہے، اس کا ثواب آپ کو مل جائے گا۔ آپ اسی ثواب کے لیے اب یوں نیت کر لیں کہ یا اللہ پاک، میں نے جو کچھ بھی ذکر و اذکار کیا یا غریب مسکین وغیرہ کی مدد کی، تو اس کا ثواب میں اپنے مرحوم والد والدہ، یا پھر اگر دونوں اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں تو والدین کو ایصال کرتا ہوں یا کرتی ہوں، تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین اس کا ثواب کا بدلہ انہیں بھی اپنے کرم سے عطا فرما دے گا۔ اسی طرح سے اگر کوئی چیز صدقہ کی ہے تو اس کا ثواب اپنے مرحوم والدین، عزیز و اقارب، یا پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جتنی بھی امت اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہے، تمام کی روحوں کو بخشتا ہوں یا بخشتی ہوں۔ اور جان لیجئے کہ آپ کے لیے ان نیکیوں کا ثواب مرحومین کی روحوں کو بھیجنے کی نیت کر لینا ہی کافی ہے۔ لہٰذا ایصال ثواب کا طریقہ یہی ہے کہ جب بھی کوئی نیک عمل کریں تو نیت کر لیں کہ میں اس کا ثواب فلاں فلاں مرحومین کو پیش کرتا ہوں یا کرتی ہوں، تو ان کو اس کا ثواب مل جائے گا۔ اب تیسرے سوال کی جانب چلتے ہیں کہ کیا نفل نماز کا ثواب اپنے مرحومین کو بخش سکتے ہیں یا نہیں؟ تو یاد رکھیے، جو بھی نفل اعمال ہیں، یعنی نفل نماز ہے، نفلی روزہ ہے، یا نفلی حج عمرہ وغیرہ، یعنی جو آپ پر حج فرض تھا وہ تو آپ نے ادا کر لیا، اس کے بعد جب آپ نفلی حج کریں گے یا کوئی بھی نفلی عبادت کریں گے تو اس کا ثواب بھی آپ اپنے مرحومین کو ایصال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے، ایسا کرنا بالکل جائز ہے، اور اس کا ثواب انہیں پورا پورا اللہ رب العزت عطا فرمائے گا۔ اور یہ بھی یاد رہے کہ یہ ثواب اتنا آپ کو ملے گا اتنا ہی مرحومین تک پہنچے گا، یعنی جب آپ کسی عمل کا ثواب مرحومین کو ایصال کرتے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ان کو وہ ثواب نہیں پہنچے گا یا پھر آپ کے ثواب میں کوئی کمی ہوگی، ایسا نہیں، بلکہ آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا، اور آپ کے مرحومین، والدین، عزیز و اقارب جن کو بھی آپ نے ایصال کیا ہے، اللہ پاک اس ثواب کا بدلہ انہیں پورا پورا عطا فرمائے گا۔ اب نفل نماز کو ایصال کرنے کی نیت بھی سماعت فرما لیجئے۔ جب بھی آپ نفل نماز کا ثواب مرحومین کو ایصال کرنے کے لیے مصلی پر کھڑے ہوں تو یوں نیت کریں: نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں میں 2 رکعت نفل نماز کی واسطے اللہ تعالیٰ کے ہدیہ برائے فلاں مرحومین کے منہ میرا خانہ کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کر لیں۔ لہٰذا جب بھی کوئی نیک عمل کریں تو اس کا ثواب اپنے مرحومین کو ضرور ایصال کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کو بھی پورا پورا اجر و ثواب حاصل ہوگا اور آپ کے مرحومین بھی اس سے مستفید ہو سکیں گے، اور اللہ رب العزت انہیں بھی اپنی رحمت سے ان نیک اعمال کا پورا پورا بدلہ عطا فرمائے گا۔ کوشش کریں کہ جب بھی ایصال ثواب کریں تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری امت کے لیے ایصال کریں۔ اس کی بہت بڑی فضیلت علماء کرام نے بیان کی ہے۔ یہ واقعہ اس طرح سے ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے کر گئے تو کئی انبیاء کرام سے ملاقات بھی فرمائی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زمین پر واپس جائیں تو اپنی امت کو میرا سلام پیش کیجیے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
حضرت ابراہیم علیہ السلام کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری امت کو سلام پیش کرنے کا عمل اتنا پسند آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنے لیے درود پڑھنے کا حکم فرمایا، ان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کی آل کے لیے بھی درود پڑھنا لازم فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ درود ابراہیمی میں ہم تمام مسلمان اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بھی درود بھیجتے ہیں۔ پس علماء کرام نے اس بات کو دلیل بنا کر فرمایا ہے کہ جب بھی ایصال ثواب کریں تو پوری امت کو کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔